بسم اللہ الرحمن الرحیم. حلال جانور کے جنہیں قربانی کے لیے ہو چاہے قربانی کے علاوہ ذبح کیا جاتا ہے، ان جانوروں میں کچھ چیزیں ایسی ہیں کہ جن کو کھانا حرام ہے، یعنی حلال جانور ہونے کے باوجود بھی حلال جانور کے بعض اعضا کھانا حرام ہے. وہ کتنی چیزیں ہیں کہ جنہیں حلال گوشت جانور میں کھانا حرام ہے؟ تو عام طور پر جو مشہور ہے وہ 14 چیزیں ہیں کہ جو حلال گوشت جانور میں کھانا حرام ہے، یعنی اگر اس کو شرعی طریقے سے بھی ذبح کیا جائے تب بھی اس کی یہ 14 چیزیں انسان نہیں کھا سکتا. نمبر 1 خون، نمبر 2 فضلہ، نمبر 3 تلی، نمبر 4 مسانہ، نمبر 5 بچیدانی، نمبر 6 کپورے، نمبر 7 آنکھوں کا ڈھیلا یعنی آنکھ کے اندر جو یہ بلیک رنگ کا جو حصہ ہوتا ہے اس کو کھانا، 8ویں چیز عضو تناسل، 9ویں چیز فرج، یعنی فرج وہ مقام کہ جو فیمیل کا مقام پیشاب ہوتا ہے اسے کہتے ہیں فرج، 10ویں چیز حرام مغز جو ریڑھ کی ہڈی کے برابر میں ہوتا ہے اسے بھی کھانا حرام ہے، 11ویں چیز پتا، 12ویں چیز وہ چیزیں جو بھیجے میں چنے کے دانے کی شکل میں ہوتی ہیں کہ جب انسان جب جانور کے سر کو دو ٹکڑے کیا جائے تو آپ دیکھیں کہ اس کے بھیجے کے قریب چنے کے دانے کے سائز کی گول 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 چیزیں ہوتی ہیں، ان کو بھی کھانا حرام ہے، 13ویں چیز غدود یعنی جو گرہ کی طرح گوشت میں پڑ جاتے ہیں انہیں بھی کھانا حرام ہے، اور 14ویں چیز احتیاط واجب کی بنا پر وہ پٹھے کہ جو ریڑھ کی ہڈی کے دونوں طرف ہوتے ہیں انہیں بھی کھانا حرام ہے. وصلی اللہ علی سیدنا محمد وآلہ الطیبین الطاہرین.